जितना ये देश नरेंद्र मोदी और मोहन भागवत का है, उतना ही ये देश महमूद का भी है। न महमूद इनसे 1 इंच आगे है और न वो महमूद से 1 इंच आगे है। हमारे देश के ज़्यादातर नागरिक, मेरा ख्याल ये है कि यूनिफॉर्म सिविल कोड को ठीक तौर पर समझते नहीं हैं और इस बारे में कोई सही राय कायम करना कि इसको सपोर्ट करना चाहिए या इसको अपोज करना चाहिए, यह हमारे अक्सर देशवासियों के लिए शायद आसान नहीं होता। मैं इसकी ज़रूरत महसूस करता हूँ कि इस यूनिफॉर्म सिविल कोड की जो असल हकीकत है वो आपके सामने बहुत ही संक्षेप में रखूं। यकसा सिविल कोड से मुराद ये है कि जो हमारी समाजी ज़िंदगी होती है इसके लिए यकसा कानून और तमाम शोबों में तो यकसा कानून है ही। माली मामलात में, फौजदारी मामलात में सिर्फ एक जो समाजी ज़िंदगी है, ख़ानदानी ज़िंदगी है, इसके क़वानीन में थोड़ी वुसअत बरती गई है कि हर मज़हब के मानने वाले लोग और हर कल्चर से ताल्लुक़ रखने वाले लोग अपने मज़हब और अपने कल्चर के मुताबिक ज़िंदगी गुजार सकते हैं। अब ये कोशिश करना कि सारे लोगों के रीत रिवाज ख़त्म हो जाएं, सारे लोगों की परंपराएं मिट जाएं और 140 करोड़ की आबादी वाले देश का एक एक व्यक्ति वो गोया एक ही सिस्टम को, एक ही कानून को, एक ही परंपरा को कबूल कर ले, ये चाहा जा रहा है यूनिफॉर्म सिविल कोड के ज़रिए। जो इस देश की जो आत्मा है, इस देश की जो विशेषता है, ये उसके सख्त खिलाफ है। अपने मुल्क में इतनी डाइवर्सिटी है और अपने मुल्क में जो कल्चर है, जो ट्रेडिशन है, उनको भी कॉन्स्टिट्यूशनली प्रोटेक्ट किया गया है। तो अपना मुल्क जिसके बारे में हम लोग बार बार ये कहते हैं कि इसे ऐसा गुलदस्ता है जिसमें मुख्तलिफ़ किस्म के फूल खिले हुए हैं और हर फूल अपनी रोशनी से और अपनी खुशबू से पूरे मुल्क को मुअत्तर किए हुए हैं। तो इस गुलदस्ते को अगर आप एक रंग में रंगना चाहें तो ये कहीं से भी प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं। आदिवासियों की ज़मीन को कोई ख़रीद नहीं सकता। कलेक्टर की स्पेशल परमिशन के बगैर जो मुश्किल से मिलती है, ये कानून भी ख़त्म हो जाएगा और उनकी लाखों एकड़ ज़मीनें बिकेंगी और उन ज़मीनों के नीचे जो ख़जाने छुपे हुए हैं वो आदिवासियों के काम नहीं आएंगे। अब तो सैटेलाइट के ज़रिए साबित हो चुका कि जिन इलाक़ों में हमारे आदिवासी लोग ज़्यादा रहते हैं उन इलाक़ों में बहुत ही कीमती धातें कुदरत ने छुपा रखी हैं और वो जब निकलेंगी तो मालामाल हो जाएंगे उस ज़मीन के मालिक लोग। तो इससे पहले कि वो मरहला आए, वो स्टेज आए, वो कानून ही बदला जा रहा है। अब उन ज़मीनों को ख़रीद लिया जाएगा और चंद पूंजीपति उस ज़मीन को ख़रीदेंगे। पूंजीपतियों का नाम लेने की मुझे ज़रूरत नहीं है, जिनके ख़जाने में सारे देश का ख़जाना डाला जा रहा है, वही पूंजीपति उन ज़मीनों को ख़रीदेंगे और वह आदिवासी जो उसके मालिक थे वो उन ज़मीनों में बनने वाले कारखानों में मजदूरी करेंगे। और भी इसके बहुत दूरगामी नुकसानात। जहाँ तक शरई पहलू की बात है तो जो अहकाम कुरान मजीद में आए हों, जो अहकाम हदीस में आए हों, मुसलमान उस पर अमल करने का पाबंद है। मुसलमान को इस बात का इख्तियार नहीं है कि वो कुरान हदीस के अहकाम को बदल डाले, चाहे इससे उसको नुकसान होता हो, चाहे उससे उसके जज्बात को ठेस लगती हो। लेकिन जब कोई बात अल्लाह ताला ने फरमा दी तो वो उससे हट नहीं सकता। आप देखिए, इस्लाम ने सूद को हराम कहा है,
مسلمان سود کو حرام سمجھتا ہے، حالانکہ ظاہری اعتبار سے اس کا اس میں نقصان ہو رہا ہے۔ ملک میں لاکھوں نہیں کروڑوں روپے مسلمانوں کے فکس ڈپازٹ میں رکھے ہوئے ہیں، ان پیسوں کو وہ اپنی ذات پر خرچ نہیں کر سکتا، نکال کر غریبوں پر خرچ کر دیتا ہے۔ بعض لوگ تو نکالتے بھی نہیں ہیں۔ ظاہر ہے یہ ظاہری اعتبار سے ایک نقصان ہے، لیکن ہمیں اس نقصان کو برداشت کرنا ہے کیونکہ اللہ نے ہمیں اس سے منع کر دیا ہے۔ شراب ظاہری طور پر ایک بہت ہی نفع بخش تجارت ہے، جوئے میں ظاہری طور پر بڑا فائدہ ہے، لیکن ایک مسلمان نہ شراب کی خرید و فروخت کر سکتا ہے، نہ جوئے کا لین دین کر سکتا ہے، کیونکہ اس کو اس سے منع کیا گیا ہے، اس کو اللہ تعالیٰ نے حرام قرار دیا ہے۔ تو اگر آپ دیکھیں تو شریعت پر عمل کرنے میں، قرآن و حدیث پر عمل کرنے میں مسلمانوں کو بہت سی جگہ مالی اور مادی نقصان بھی ہوتا ہے، لیکن وہ اس نقصان کو سہنے کا مکلف ہے، وہ اس نقصان کو برداشت کرنا ہی ہے اس کو، کیونکہ وہ مسلمان ہے اور اسلام نام ہے اللہ کے سامنے سر جھکانے کا۔ کامن سول کوڈ میں جس طرح کی باتیں آئیں گی ان میں بہت سی باتیں ایسی ہیں جو شریعت سے ٹکرائیں گی۔ شریعت نے مرد کو انصاف کی شرط کے ساتھ ایک سے زیادہ نکاح کی اجازت دی ہے، اور غالب گمان ہے کہ اس قانون میں اس کو منع کیا جائے گا۔ شریعت نے مرد کو طلاق دینے کا اختیار دیا گیا ہے، اس میں عورت کا بھی فائدہ ہے۔ اگر شوہر اور بیوی دونوں رضامند ہو جائیں تو بہت آسانی سے زندگی کی علیحدگی کے فیصلے ہو جاتے ہیں، ورنہ دوسری قوموں میں آپ دیکھیں کہ دونوں فریق کے رضامند ہونے کے باوجود ایک مدت لگ جاتی ہے۔ کامن سول کوڈ میں بظاہر طلاق کا اختیار مرد کے ہاتھ سے چھین لیا جائے گا، عدالت کو دیا جائے گا، اس میں عورت کی رسوائی ہوگی، کیونکہ مرد طلاق لینے کے لیے عدالت جائے گا اور اپنی بیوی کی کمزوریوں کو وہاں لوگوں کے سامنے بیان کرے گا۔ شریعت میں عورت کو میراث کا حق دیا گیا ہے، بیٹی کو، بیوی کو، ماں کو، لیکن اس کے ہمدرجہ مرد رشتہ دار کے مقابلے اس کی میراث آدھی رکھی گئی، لیکن ساری مالی ذمہ داریاں مرد کے ذمہ رکھی گئی۔ عورت کتنی مالدار اور شوہر کی پرورش اس پر واجب نہیں ہے، لیکن عورت کی پرورش، بیوی کی پرورش شوہر پر واجب ہے۔ تو اس طرح شریعت نے ایک بیلنس کیا ہے کہ ذمہ داریاں پوری مرد پر ہوں گی، اور میراث کی تقسیم میں بعض حالات میں عورت کا حصہ مرد سے کچھ کم رہے گا، اس میں عورت کا فائدہ ہے۔ بہت سے معاملات ایسے ہو سکتے ہیں جس میں میراث مرد کو کچھ نہیں ملے، لیکن کفالت کی، نفقے کی ذمہ داری اس پر رہے گی۔ اسی طرح مسئلہ ہے لے پالک کا۔ اسلام میں اولاد کا اور والدین کا رشتہ ایک فطری اور نیچرل رشتہ ہے، زبان کے بول سے باپ بیٹے کا اور ماں بیٹے کا رشتہ قائم نہیں ہوتا ہے۔ تو اس طرح کے کئی مسائل ہیں جو اندیشہ ہے اس کے متاثر ہونے کا، اور یہ سارے مسائل جن کا میں نے ذکر کیا یہ سب کے سب قرآن میں اور حدیث میں صراحتاً ذکر کیے گئے ہیں، اور ان پر امت کے فقہا کا اتفاق ہے، اس لیے شرعاً مسلمانوں کے لیے قطعاً قابل قبول ہے۔ قرآن میں ارشاد ہوا وَلَن تَجِدَ لِسُنَّةِ اللَّهِ تَبْدِيلًا، اللہ کے نظام کو بدلتا ہوا تم نہیں پاؤ گے۔ کائنات بدلے گی، کائنات کے اسباب بدلیں گے، کائنات کا جغرافیہ بدلے گا، آبادیاں ویران ہوں گی، ویرانے آباد ہوں گے، مگر کائنات میں ایک چیز ہے جو نہ کبھی بدلی ہے نہ کبھی بدلے گی، اور وہ اللہ کی سنت ہے، وہ اللہ کا نظام ہے قول خدا، قول محمد، فرمان نہ بدلا جائے گا، بدلے گا زمانہ لاکھ سہی، قرآن نہ بدلا جائے۔ نہیں، ہم تو 1300 سال سے جس اپنے پرسنل لا کے اوپر ساری دنیا میں اور خاص طریقے پر ہندوستان میں مسلمان اپنے جیون کو گزار رہا ہے، ہم اسی لا کو اپنے لیے ضروری سمجھتے ہیں اور ہم اسی کو رعنات کرنا چاہتے ہیں۔ یہ ایسی چیز، لیکن ہم اس کے خلاف کوئی احتجاج یا سڑکوں پر اترنے کو بالکل پسند نہیں کرتے۔ ہمارے یہاں جتنے بھی اپنے ملک میں ریلیجس کمیونٹیز ہیں، سب کے اپنے پرسنل لاز ہیں، مسلمانوں کے بھی اپنے پرسنل لاز ہیں، اور ہمارا مسلم پرسنل لا کی جو بنیاد ہے، جو بیسس ہے، وہ قرآن اور حدیث ہیں، اور لہٰذا اس پر عمل کرنا ہر مسلمان کے لیے لازمی اور ضروری ہے۔
चाहे शादी का तरीक़ा हो, चाहे शादी को ख़त्म करने का तरीक़ा हो, चाहे प्रॉपर्टी राइट्स हों, और फिर इसी में चाहे महर का मामला हो, चाहे खुला का हो, चाहे फ़स्ख़ निकाह का मामला हो, या औक़ाफ़ के मामलात हों, इन तमाम मामलात पर हम लोग अपनी पर्सनल लॉस के एतबार से अमल करते हैं, और दूसरी कम्युनिटीज़ अपने पर्सनल लॉस के तौर पर अमल करती हैं। तो ज़ाहिर बात इसमें कभी किसी को कोई दिक्कत परेशानी ना हुई है, ना आगे होने वाली है। अब कानूनी पहलू पर आ जाइए। दफ़ा 25 का ताल्लुक़ मजहबी आज़ादी से, कि मुल्क के हर शहरी को अपने मज़हब के मुताबिक अक़ीदा रखने का, अपने मज़हब की प्रैक्टिस करने का, उस पर अमल करने का, अपने मज़हब की तबलीग करने का हक़ हासिल होगा, वो इसमें आज़ाद होंगे। तो अब आप देखें कि अगर कॉमन सिविल कोड नाफिज किया गया तो ये जो बुनियादी हक़ है उस हक़ से महरूम हो जाएंगे लोग। सिर्फ मुसलमान नहीं बल्कि जितनी कौमें हैं वो सब इससे महरूम हो जाएंगी। तो ये मुसलमानों के लिए शरई एतबार से नाकाबिल कबूल है, और मुल्क के दस्तूर के एतबार से भी ये गलत है, बुनियादी हक़ को मुतासिर करने के मतलब। ये बात है, आप सब जानते हैं कि अपने मुल्क के कॉन्स्टिट्यूशन ने हमें और आपको अपने मज़हब पर अमल करने की पूरी आज़ादी दी है, और रिलीजन को एज अ फंडामेंटल राइट करार दिया है। फंडामेंटल राइट हमसे और आपसे कोई कानून ले नहीं सकता। लिहाजा हम सबका ये मानना है कि इस मुल्क में जहाँ हर 100 किलोमीटर 200 किलोमीटर पर रहन सहन का तरीक़ा, बोली, खान पान का तरीक़ा, उठने बैठने का तरीक़ा, ट्रेडिशन और कस्टम चेंज हो जाते हैं, और कस्टम और ट्रेडिशन भी एज अ फंडामेंटल राइट कॉन्स्टिट्यूशन ने गारंटी किया है। तो लिहाजा इस मुल्क में बेसिकली यूसीसी की कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिर भी हमें अपनी बात पूरी ताकत के साथ लॉ कमीशन के सामने रखना है, और वो रखी है। हम देख रहे हैं कि यूनिफॉर्म सिविल कोड के नाम पर ऐसे लोगों को भड़काने का काम हो रहा है। एक घर में परिवार के एक सदस्य के लिए एक कानून हो, परिवार के दूसरे सदस्य के लिए दूसरा कानून हो, तो क्या वो घर चल पाएगा क्या? संविधान में भी नागरिकों के समान अधिकार की बात कही गई है। एक चीज को चुना जाता है जिसको देश के लोग नहीं पसंद करेंगे, जो देश के अंदर फूट को बढ़ाएगा, फूट डालेगा। लड़ाओ और हुकूमत करो के उसूल पर अमल करते हुए अफसोस ये है कि हमारी सरकार ने उसी को चुना है, या लॉ कमीशन को चुनने का इशारा दिया है, और ये बात कंफर्म हो गई ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर की तकरीर से। हम ये समझते हैं कि फ़िरक़ा परस्त लोगों की तरफ से ये एक मसला है जो सियासी मसला है, इसकी कोई वास्तविकता नहीं है। वो इस वोट को, हिंदू मुसलमान को अलग अलग करना चाहते हैं, और जो काम आज तक नहीं हुआ वो ये लोगों को बताना चाहते हैं कि जो काम मुसलमान के खिलाफ मुल्क की आज़ादी के बाद से आज तक किसी गवर्नमेंट ने नहीं किया था, हमने मुसलमान को वो चोट लगा दी। हम ये समझते हैं कि इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। जितना एहतजाज किया जाएगा उतना ही हिंदू मुस्लिम में दूरी होगी, और फ़िरक़ा परस्त ज़हन रखने वाले लोग उस पर कामयाब होंगे। बीजेपी हकीकी मसाइल से तवज्जो को हटाने के लिए बेरोज़गारी का मसला, महंगाई और गिरानी का मसला, समाजी नाइंसाफ़ी का मसला, मुल्क के तरक्की के बजाय पस्ती की तरफ जाने का मसला, इन सब मसाइल से तवज्जो हटाने के लिए वो ऐसे मसाइल को उठाती है जिनमें आवाम को उलझाया जाए और जिनमें लोगों के जज्बात को बरंगेख्ता किया जाए। हम शुक्रगुजार हैं लॉ कमीशन के कि उन्होंने राय मांगी है। हालांकि इस पर हमको ताज्जुब है कि ये काम पहले हो चुका है और लॉ कमीशन 21वां लॉ कमीशन इस पर मुतमईन हो गया था कि कोई ऐसा एक कानून सबके लिए नहीं बनाया जा सकता, नहीं बनाया जाना मुमकिन है, उचित नहीं है, भारत के लिए तो बिल्कुल उचित नहीं। हम ये समझते हैं कि अपने मुल्क में यूसीसी की कतई तौर पर कोई भी ज़रूरत नहीं है, और फिर ये बात भी हमें अपने सामने रखना चाहिए कि दुनिया का जो
سب سے پاورفل ملک ہے USA. وہاں 50 اسٹیٹس ہیں. 50 اسٹیٹس میں ہر اسٹیٹ کے اپنے الگ الگ لاز ہیں. وہاں کبھی یہ بات نہیں اٹھتی ہے کہ یونیفارمٹی ہونی چاہیے تمام لاز میں. تو لہذا اپنے ملک میں ایک دم سے اس کی بار بار ضرورت کیوں پیش آتی ہے، یہ عام شہری اور عام ناگرک بخوبی اس سے واقف ہے. ایک بات کہی جاتی ہے کہ ہمارے سمویدھان میں جو رہنما اصول ہیں، ڈائریکٹیو پرنسپل، اس میں آرٹیکل 44 میں یہ لکھا ہوا ہے کہ اسٹیٹ کوشش کرے گی کہ وہ سب ناگرکوں کے لیے ایک سمان قانون بنائے. संविधान में भी नागरिकों के समान अधिकार की बात कही गई है. قانون جب یکساں قانون لانے کی بات ہو تو مسلمانوں کو بھی بلائیں، جینیوں کو بلائیں، بدھ سب کو بلائیں. پہلے ایک مرتبہ ان کے ساتھ بیٹھیں اور کئی دن بیٹھیں اور ان سے کہیں کہ بھئی جو اچھی باتیں ہوں جن پر آپ سب کا اتفاق ہو، آئیے ان کا انتخاب کریں، تاکہ ایک کم از کم ایک شکل تو تیار ہو جو اتفاق کے ساتھ ہو، جس میں کسی مذہب کو چوٹ نہ پہنچائی جائے، کسی کے ساتھ زیادتی نہ ہو، کسی کے حق نہ مارے جا رہے ہوں، بلکہ سب کی رعایت رکھتے ہوئے ایسی باتوں پر اتفاق ہو جن پر پھر اختلاف ہی نہ باقی رہے. جو متفق علیہ اچھی باتیں ہیں، ہر مذہب میں متفق علیہ اچھی باتیں، ان کا انتخاب کر لیا جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک اچھا سسٹم وجود میں آئے گا. عجیب بات ہے، یہ جو ڈائریکٹیو پرنسپلز ہیں اس میں اور بھی تو بہت کچھ لکھا ہوا ہے. آرٹیکل 44 سے بہت پہلے بہت کچھ اور بھی لکھا ہوا ہے. مثال کے طور پر آرٹیکل 38 میں لکھا ہوا ہے کہ بھارت کے ناگرکوں کی جو آمدنی ہوگی اس میں بہت زیادہ انتر نہیں ہونا چاہیے. ہم اس کی کوشش کریں گے، اسٹیٹ اس کی کوشش کرے گی کہ بھارت کے ناگرکوں کی آمدنی میں بہت زیادہ انتر نہ ہو. کسی کی جو انکم ہے بہت زیادہ ہو، کسی کی بہت کم ہو، تو یہ اس کی کوشش کی جائے گی کہ ایسا نہ ہو. پھر بھارت کے جو ناگرک ہیں ان کے جو رہنے سہنے کا جو انداز ہوگا، جو اسٹیٹس ہوگا، اس میں بھی بہت زیادہ اونچ نیچ نہیں ہوگی، اس کی بھی کوشش کی جائے گی. سارے ہی ناگرکوں کو کمانے کے ایک سے اپائے دیے جائیں گے تاکہ سب کی آمدنی تقریباً برابر ہو، بہت زیادہ فرق نہ ہو. آرٹیکل 41 میں یہ بھی لکھا ہوا ہے، یعنی آپ سوچئے کہ پرشوں اور مہیلاؤں دونوں کو ایک سی گیا آمدنی ہو، ایک برابر تنخواہ ملے. آج تک ہمارے دیش میں جو ہو رہا ہے وہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہی کام ایک مہیلا کرتی ہے تو اس کو کم تنخواہ دی جاتی ہے، وہی کام ایک پرش کرتا ہے تو اس کو زیادہ تنخواہ دی جاتی ہے. پھر اس میں آگے آرٹیکل 41 میں بڑھاپا، بیماری یا کسی کے پاس کوئی جاب نہ ہو تو اس صورت میں سرکار کی طرف سے اس کو مدد دی جائے گی مستقل طور پر جب تک کہ اس کو جاب نہ مل جائے. آرٹیکل 46 وہ جو کمزور طبقات ہیں ہمارے دیش کے، وہ شوشت پیڑت لوگ جو پچھڑ گئے ہیں، پچھڑے ہوئے لوگ، OBCs، SC STs، ادر ویکر سیکشنز، اس میں یہ ہدایت دی جاتی ہے، ڈائریکشن ہے اس میں کہ کوئی بھی سماجی بھید بھاؤ ان پچھڑے ہوئے لوگوں کے ساتھ نہیں ہونے دیا جائے گا. پھر آرٹیکل 47 میں کہ نشے پر پابندی لگائی جائے گی، کوئی بھی نشیلی چیز کا استعمال روکا جائے گا، اور وہ چیزیں جو صحت کے لیے ہانیکارک ہیں اور جن پر شبہ ہوتا ہے کہ یہ شاید نشہ لائیں، ڈرگس جیسی چیزیں، سب کو بین کیا جائے گا. اب یہ وہ چیزیں ہیں جن کا کوئی ویرودھ نہیں کرتا، پورے دیش کے لوگ اس کا سواگت کریں گے، لیکن ان پر عمل نہیں ہوتا. میں آپ سب سے نویدن کرتا ہوں کہ آپ اس کا ویرودھ کریں. یہ ہمارا ایک لوکتانترک حق بھی ہے اور فرض بھی ہے. آپ حصہ لیں اس میں، اور ہر گاؤں کی سطح پر، ہر جگہ جہاں تک یہ آواز پہنچے، آپ کوشش کریں کہ اپنے سماج کے لوگوں کا جواب بھجوائیں. آپ کسی سے پتہ کر سکتے ہیں
کہ آپ کس طرح جواب بھیجیں گے